کبوتر پروری کا شوق مہنگا ہونے کے باوجود اس کے شوقین افراد آج بھی لاکھوں روپے خرچ کر کے اس قدیم روایت کو زندہ رکھے ہوئے ہیں۔ ملتان روڈ کے رہائشی استاد ملک محکم کھوکھر بھی گزشتہ 22 سال سے کبوتر پروری کا شوق پالے ہوئے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کبوتر پروری مغل بادشاہوں اور رئیسوں کا ایک بہترین مشغلہ رہا، چند عناصر کی وجہ سے اس کو معیوب سمجھا جانے لگا۔ میں نے یہ تقریباً پچھلے 20-22 سال ہو گئے ہیں مجھے اس شوق کرتے ہوئے، اور ماشاءاللہ یہ بہت ہی ایک اچھا شوق ہے میں تو کہوں گا، کیونکہ گھر میں رہ کے آپ کا بڑا اچھا ٹائم پاس ہو جاتا ہے، آپ بہت سی بری عادتوں سے بچ جاتے ہیں۔ ان کا کہنا تھا پاکستانی شہروں لاہور، قصور، سیالکوٹ کے کبوتروں کی بیرون ممالک مانگ ہے۔ قصور ہو گیا، سیالکوٹ ہو گیا، لاہور ہو گیا، یہاں پہ بڑے زبردست قسم کے بریڈر استاد موجود ہیں جنہوں نے ان کبوتروں کو پوری دنیا میں متعارف کروایا ہے۔ کبوتروں میں پرواز کے مقابلے بھی ہوتے ہیں، کھیل میں حصہ لینے والے کبوتروں کو سونے کے ورق، سچے موتی، بادام اور زعفران سمیت طرح طرح کے کشتے کھلائے جاتے ہیں تاکہ لمبی اڑان بھر کر انہیں فتح دلائے، جن پر لاکھوں روپے تک کے انعام بھی رکھے جاتے ہیں۔ لاہور میں تقریباً 1000 سے زائد خاندان اس شوق سے وابستہ ہیں۔ شوق چاہے جیسا مرضی ہو، اگر اس کو مثبت طور پہ لیا جائے تو وہ ہمیشہ انسان کو فائدہ ہی دیتا ہے۔ کیمرامین رانا عظیم کے ساتھ وقار گمن، لاہور۔